قومی یوم صحافت کے موقع پر مستقل نارائن کھیڑ میں جی ایم آر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام ایک تہنیتی تقریب کا انعقاد عمل میں آیا. اس موقع پر جی ایم آر فاؤنڈیشن کے چیئرمین گورا پوم چندر نے حلقہ اسمبلی نارائن کھیڑ تعلقہ پریس کلب کے تمام تیلگو، اردو، ہندی، انگلش، پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کے صحافیوں کو شال پوشی کرتے ہوئے صحافیوں کی خدمات کو بھرپور خراج تحسین پیش کیا. اس موقع پر سابق مارکیٹ کمیٹی کے نائب چیئرمین ایم اے باسط، بی آر ایس قائدین گنگا رام سری کانت کے علاوہ دیگر بی آر ایس قائدین اور صحافیوں کی کثیر تعداد موجود تھیں.